अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर हूं। दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि वो कौन से 5 जानवर हैं जिनकी दुआएं और बद्दुआएं फौरन कबूल हो जाती हैं। क्योंकि मुझे बहुत देर से पता चला, मैं चाहता हूं कि आपको भी पता चल जाए और आप कहीं गैर दानिस्ता तौर पे उन जानवरों को नुकसान ना पहुंचाए, वरना सारी जिंदगी आपको बद्दुआ लग जाएगी और आप ज़लील ख्वार हो जाएंगे। दोस्तों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं कोमल अब्दुल्ला आज एक नए रिएक्शन वीडियो के साथ हाजिर हूँ और आज की रिएक्शन वीडियो जानवरों के बारे में, चिड़िया, परिंदे और इन चीज़ों के बारे में आज आपके साथ एक नई वीडियो शेयर करूंगी। और जिनकी बद्दुआ और दुआ लगती है वो कौन से जानवर होते हैं और किन जानवरों को और किन परिंदों को हमें नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए कि अल्लाह ताला उनकी दुआ और बद्दुआ जल्दी सुनता है। सो चलते हैं वीडियो की तरफ। और वीडियो में आज की वीडियो असद महमूद की है, डॉक्टर असद महमूद की वीडियोस, जिससे आपको बहुत सारी नॉलेज मिलेगी। सो लेट्स गो टू वीडियो और जानते हैं। जिन और शयातीन को भी आपके ताबे कर दिया गया था। नंबर 3, हवा को भी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अंडर ताबे कर दिया था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने तख्त पर बैठकर 1 माह का सफर सिर्फ शाम को ही तय कर लिया करते थे। नंबर 4, उनके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा जारी कर लिया गया था। नंबर 5, हर तरह के जानवरों को ना सिर्फ आप अलैहिस्सलाम का फर्मा बरदार कर लिया गया, बल्कि उनकी बोली समझने और बोलने की सलाहियत भी अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अता फरमाई थी। दोस्तों, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जानवर और परिंदों में से कुछ जानवर और परिंदे ऐसे हैं जिनकी दुआ अल्लाह ताला फौरन कबूल फरमाता है, और अगर कोई इंसान उन पर जुल्म करे तो फिर अल्लाह ताला उनकी बद्दुआ भी कबूल फरमाता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने बहुत से इंसानों को इन 5 जानवरों की बद्दुआ लगते हुए देखा है। अगर तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं होती तो तुम्हें चाहिए कि इन 5 जानवरों के साथ एक काम जरूर करो। अगर इन 5 जानवरों के साथ एक काम भी कर लोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारी मुश्किलात को दूर कर देगा, और वो है उनके साथ उसने सलूक, उनसे प्यार करना। दोस्तों, ये 5 जानवर या परिंदे कौन से हैं जिनके बारे में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये कॉल बहुत मशहूर हुआ है और मौजूद हुआ है। मौजूद भी है कि एक मर्तबा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इंफॉर्मेशन मिली कि किसी ने कुत्तों को जहर देकर मार दिया है। आप फौरन उसके घर पहुंच गए। जब उस वक्त के शहंशाह उस वक्त के नबी को अपने घर में देखता है तो बहुत खुश होता है, उसकी खिदमत में लग जाता है। वो शख्स कहने लगा कि ए अल्लाह के नबी, आपने आने की जहमत क्यों की? आप मुझे ऑर्डर पास करते, मैं सर के बल चलकर आपकी खिदमत में हाजिर हो जाता। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस बंदे से कहा, अपने सारे गांव वालों को इकट्ठा कर लो, मैं तुम्हें एक बात बताने वाला हूं। अगर तुम मेरी बात पर अमल करोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्लें संवर जाएंगी। अगर तुम मेरी बातों पर अमल नहीं करोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्ल तबाह बर्बाद हो जाएगी। चुनाचे उस आदमी ने तमाम गांव वालों को इकट्ठा किया। जब सारे गांव वाले इकट्ठे हो गए तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 5 जानवर और परिंदे हैं जिनकी दुआ और बद्दुआ फौरन कबूल हो जाती है। नंबर 1, मैं आपकी नजर करना चाहता हूं, दिमाग की खिड़कियों को खोल के सुनिएगा। ये दुनियावी इल्म बहुत अच्छी है, लेकिन ये दुनियावी इल्म बाज़ औक़ात हमें वहां पे नहीं लेके जा सकता जो हमारा ये इस्लामिक इल्म है, इस्लामी तालीमात है, इन पे अमल कीजिएगा। नंबर 1, कबूतर। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कबूतर एक ऐसा परिंदा है जो अल्लाह ताला और अंबिया अलैहिमुस्सलाम को प्यार करने वाला परिंदा है। कबूतर अल्लाह ताला और अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम से दुनिया के तमाम परिंदों से ज़्यादा मोहब्बत करता है, और सब परिंदों की बनिस्बत कबूतर ज़्यादा इबादत गुजार परिंदा है। कहा जाता है कि कबूतर जब भी जागता है तो अल्लाह का विर्द करता है और दिन रात अल्लाह ताला की इबादत में गुजार देता है। कबूतर सब परिंदों की बनिस्बत ज्यादा हाइट तक जा सकता है, ये बहुत ऊंचा उड़ता है, जबकि कबूतर का पीछा कौन करता है? उकाब करता है। जब उकाब कबूतर को शिकार करने के लिए उसे पकड़ने की कोशिश करता है तो कबूतर खुद को बचाने के लिए बहुत ज्यादा हाइट पे चला जाता है, जिससे उकाब के लिए इतनी ऊंचाई पर जाना बहुत मुश्किल हो जाता है। इस तरह कबूतर खुद को बचाने में कामयाब हो जाता है, और कबूतर ये सोचता है कि मैं जितना ही ऊंचा उड़ूंगा उतना ही अल्लाह ताला के पास पहुंच जाऊंगा। ये तो था पहला परिंदा, कबूतर। अब हम दूसरे जानवर की बात करेंगे जिसका नाम है बिल्ली।
حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلی کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ میں نے بے شمار متقی اور پرہیزگاروں کو دیکھا ہے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی یاد میں دن رات گزارے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی دعائیں اتنی جلدی قبول نہیں کرتا جتنی جلدی بلی کی دعا قبول کرتا ہے۔ بلی کی دعا اور بد دعا بہت ہی جلد قبول ہو جاتی ہے۔ بلی کی دعا میں بہت اثر ہے دوستو۔ بلی جس شخص کو دعا دے دے وہ شخص کامیاب ہو جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی بلی کی بد دعا بھی بہت بری ہوتی ہے۔ جس شخص کو بھی بلی بد دعا دے دے تو اس کی دنیا اور آخرت دونوں برباد ہو جاتی ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک عورت نے ایک بلی کو باندھے رکھا، نہ اس عورت نے بلی کو کھانے پینے کو کچھ دیا اور نہ ہی اس کو کھلا چھوڑا، اور کچھ نہ کھا سکی نہ پی سکی، چنانچہ اس وجہ سے وہ بھوکی پیاسی مر گئی۔ اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عورت کو جہنم میں داخل کر دیا۔ یعنی کہ بلی کو گھر میں اس طرح رکھنا کہ اس کو کھانے پینے کی کچھ بھی چیز نہ دینا اور نہ ہی وہ خود کھا سکے تو اسے بند کر دینا، تو ایسے شخص کا ٹھکانہ صرف جہنم ہی ہوگا۔ تیسری چیز یاد رکھیے گا، تیسرا پرندہ ہے چڑیا۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ چڑیا ایک ایسا پرندہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بہت پسند فرمایا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چڑیا کی 3 خصوصیات بیان کی ہیں۔ نمبر 1، جب ایک چڑیا صبح سویرے اٹھتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتی ہے۔ نمبر 2، چڑیا بہت ہی معصوم پرندہ ہے، اس میں ذرا برابر بھی چالاکی نہیں ہے۔ نمبر 3، چڑیا اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ رکھتی ہے۔ چڑیوں کو جہاں کہیں بھی کھانے پینے کو ملتا ہے وہ کھا پی کے چلی جاتی ہیں، اور وہ دوسرے دن کے لیے کچھ بھی ذخیرہ نہیں کرتی ہمارے انسانوں کی طرح۔ چڑیا اللہ تعالیٰ پر بہت بھروسہ کرتی ہے، اس کا یقین ہے جو ہمیں صبح زندگی دے گا وہ ضرور ہمیں کھانا بھی کھلائے گا، اور اللہ ہی ہمارے لیے کافی ہے، ہمیں کچھ بھی جمع کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ نمبر 4، چوتھا جانور کتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگوں کا کہنا ہے کہ کتا ایک ناپاک جانور ہے، اور اس وجہ سے لوگ کتوں کو مارتے ہیں اور خیال کرتے ہیں کہ کتوں کو مارنے سے کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ تاریخ میں ایسے بہت سے واقعات گزرے ہیں کہ جنہوں نے کتوں کو دکھ دیا ہے تو کتوں کی بد دعا سے اللہ تعالیٰ نے انہیں تباہ و برباد کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کتے کو مارنے والے کو جہنم میں ڈال دیا، اور جن لوگوں نے کتوں سے پیار کیا تو اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو بخش دیا، اور کتوں سے پیار کرنے پر انہیں جنت میں داخل کر دیا۔ قرآن پاک میں بھی کتوں کا ذکر ہے، جس طرح کہ اصحاب کہف میں کتوں کا ذکر آیا جو کہ اللہ تعالیٰ کے ولیوں سے محبت کی بنا پر جنت میں جائے گا۔ پیارے دوستوں، کتوں کی جو تھوک ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، ڈیفینیٹلی وہ ناپاک ہے۔ البتہ اس کو ہاتھ لگانے سے، کتے کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، مگر کتوں کو گھر میں رکھنا حرام ہے، کیونکہ اب کتے کی وجہ سے نہیں ہے، وہ کتے کو گھر میں رکھنا اس لیے حرام ہے کیونکہ کتے کس کو دیکھ کے بھونکتے ہیں؟ فرشتوں کو دیکھ کے بھونکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جس گھر میں کتے ہوں اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ لیکن انسان کھیتی باڑی اور جانوروں کی حفاظت کے لیے گھر سے کسی علیحدہ جگہ پر کتا رکھنا چاہے تو وہ رکھ سکتا ہے، لیکن گھر کی اندر دہلیز میں نہیں رکھ سکتا۔ پانچویں چیز بڑی انٹرسٹنگ چیز، آج کی ویڈیو میں ہمیں بہت ساری ایسی نالج ملی جانوروں سے ریلیٹڈ اور چڑیا چونٹی سے ریلیٹڈ، کیونکہ ہمیں نہیں پتا ہوتا اور ہم انجانے میں یہ غلطیاں کر بیٹھتے ہیں، اور چونٹی ایک ایسی ہے جو پاؤں میں رول دی جاتی ہے، لیکن سورہ نمل مکمل طور پر چیونٹیوں کے بارے میں ہے۔ قرآن پاک میں بیان ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کی حکومت انہیں عطا فرمائی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا گزر ایک ایسے علاقے سے ہوا جہاں چیونٹیوں کی بستی تھی۔ ایک چیونٹی حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کو پاس آتے ہوئے دیکھتی ہے تو دوسری چیونٹیوں کو بلند آواز میں پکارتی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر سے دور ہو جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم سب حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کے نیچے آ کر کچلی جاؤ۔ جس پر حضرت سلیمان علیہ السلام اس چیونٹیوں کی بات کو دور سے سن کر مسکرا دیتے ہیں۔ دوستو، چیونٹیاں بھی انسان ہی کی طرح زندگی بسر کرتی ہیں۔ جدید دور نے یہ بھی ثابت کیا ہے کہ چیونٹیاں بستی بنا کر ایک کمیونٹی میں رہتی ہیں۔ چیونٹیاں اپنی بستیوں میں اس طرح رہتی ہیں جس طرح انسان اپنے معاشرے، سوسائٹی، کمیونٹی میں رہتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ جو کوئی بھی چیونٹیوں کو مارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے رزق چھین لیتا ہے۔
اور اگر اچانک چیونٹی پاؤں کے نیچے آ کر مرتی ہے تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن کبھی بھی جان بوجھ کر چیونٹیوں کو مارنے کی غلطی نہیں کرنی چاہیے۔ لیکن اگر یہ غلطی جان بوجھ کر کرو گے تو رزق سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ اگر کوئی چیز آپ کے ہاتھ سے گر جاتی ہے تو اسے نیچے پڑی رہنے دیا جائے تاکہ وہ چیونٹیوں کی خوراک بن سکے۔ اس طرح وہ آپ کو دعائیں دیں گی جس سے اللہ تعالیٰ تمہارے رزق میں اضافہ کر دے گا۔ اور علماء کرام کا کہنا ہے کہ چیونٹیوں کی بعض اقسام زہریلی ہوتی ہیں اور جو اگر جسم پر امید ہے آپ کاٹ لے لوگوں کو میری تو یہ جسم ویڈیو پر آج کی سرخی ریئیکشن ویڈیو اور اچھی لگی سوزش آ ہوگی جاتی اور ہے، انفلیمیشن ایسی بھی ہو ویڈیوز میں سکتی ہے، آپ جس کی لوگوں کے بنا لیے پر لاتی رہوں علماء گی۔ کرام کا اپنی کہنا دعا ہے میں مجھے اگر بھی یاد کسی رکھیے گا اور ڈاکٹر اسد کچھ محمود چیونٹیوں کو سے بھی یاد نقصان کا رکھیے گا۔ اندیشہ کل ہو ملیں گے تو ایک اس نئی حالت میں ریئیکشن انہیں ویڈیو مارا کے جا ساتھ، سکتا ہے۔ تب تک کے لیے دوستو مجھے حضرت دیجیے سلیمان علیہ السلام نے اجازت۔ یہ اللہ